أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الكونين يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الدارين يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وبناتك أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد نبی مکرم حبیب محتشم فخر دو عالم احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے حضور بڑی ہی عاجزی، عقیدت، محبت، لجاجت اور نیاز مندی کے ساتھ آپ تمام احباب کو ربیع النور شریف کا پہلا جمعہ بہت بہت مبارک ہو۔ خدا کرے کہ خدا ہمیں اس نور والے مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خدا کی ذات اس مبارک محبتوں والے نور والے مہینے میں خدا جتنی برکتیں اس دنیا اس جہان کو عطا کرے گا، ہم سب کو وہ برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ایسا مہینہ ہے جس کے چڑھتے ہی عاشقوں کے چہروں پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے، دلوں میں سکون آ جاتا ہے، اور ایک ایسی رحمت اور سکون والی چھاؤں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی سایہ سر پر آ گیا ہو۔ اللہ کریم کی ذات ہمیں ان نسبتوں کی، محبتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو موضوع ہمارا پچھلی کئی نشستوں سے چل رہا ہے، میں اسی سے جہاں بات ہم نے چھوڑی تھی آغاز کر رہا ہوں۔ ہم نے کہا تھا کہ رب جسے چن لیتا ہے، اور کئیوں کو چن لیتا ہے، اللہ یجتبی الیہ من یشاء یہدی الیہ من ینیب، کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کو چن لیتا ہے اور محنتیں بھی نہیں کرنی پڑتی اور اپنی آغوش رحمت میں بٹھا لیتا ہے، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جن پر کرم کرتا ہے، جو مانگتے ہیں، طلب کرتے ہیں، جستجو کرتے ہیں، تو کیا کرتا ہے، انہیں ہدایت والا رستہ عطا فرما دیتا ہے۔ اور ہم نے جہاں پر بات ختم کی وہ یہ تھی کہ جس کو چنتا ہے، جس سے محبت کرتا ہے، تو اس کی محبت کی دلیل پھر یہ ہے کہ اس کے اخلاق بہتر کر دیتا ہے۔ کیوں؟ اس نے کہا تخلقوا باخلاق اللہ، ارے جسے میں اپنا کرتا ہوں اسے پھر اپنے اخلاق کا رنگ چڑھا دیتا ہے۔ تو رب جس سے محبت کرتا ہے، جس کو چن لیتا ہے، تو وہ مجھے یہاں پر وہ بات یاد آتی ہے، حضرت محمد حسین بغدادی رضی اللہ تعالی، بہت بڑے محدث گزرے، میں نے کہا کہ جسے چن لیتا ہے پھر اس کے اخلاق بہتر کرتا ہے، اس کی عادات بہتر کرتا ہے، اس کا انداز، اس کے دل میں کوڑ نہیں رہتا، اس کے دل میں عداوت نہیں پلتی، اس کے دل میں بغض نہیں پلتا، حسد نہیں پلتا۔ کیوں؟ اللہ اکبر، ایک بزرگ تھے، وہ کہتے تھے کہ کوٹھا صاف کریں گے تو مہمان آؤں گے نا۔ ارے دل کا کوٹھا اگر صاف ہی نہیں ہوا تو پھر وہ اتنا مبارک مہمان کیسے آ جائے، وہ اپنی محبتوں کی خیرات کیسے دے دے۔ ارے جب تک تیری عادات نہیں بدلی، تیرے اخلاق نہیں بدلے، تو پھر تو کیسے کہتا ہے اسے تجھ سے محبت ہو، کیسے
کیسے ہو؟ حضرت محمد حسین بغداد میں ہم اپنا نام چاہتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمارا نام بھی ہو، ارے نام اپنا نام بھی ہو، اور پھر کہیں کہ محبوب، جو محبوب کے ساتھ سچا ہو، وہ کہتا ہے میرا کوئی لے نہ لے، میرے محبوب کا نام لیتا ہے، جو محبوب کا نام جپے اور جپائے اس کو وہ تو محبت کا دعویٰ بھی کرے تو اچھا لگتا ہے۔ کوئی ولی تھے نا تو وہ کوئی غلام خرید لائے، جو غلام ہو اور پھر نخرے کرے، اس کو نام کی چاہت بھی ہو۔ غلام خرید لائے تو پوچھا کہ او بابا میں تمہیں خرید تو لایا ہوں مگر میں پوچھ نہیں سکا تمہارا نام کیا ہے۔ آئے ہائے ہائے، تو غلام بولا، کہنے لگا حضرت جڑے نانل سدو گے وہی نہ ہیں، غلاماں دے بھی بھلا کوئی اپنے نام دے دے۔ انہوں نے پوچھا کہ چلیں میں تو فقر میں رہتا ہوں، جو اس کی رضا ہو، جتنی رضا ہو اتنا کھا لیتا ہوں، میرے پہ نہ رہنا، ہاں البتہ میں بازار جا رہا ہوں تو بتاؤ تمہارے لیے کھانے میں کیا لیتا ہوں۔ تو پھر بولا کرنا گل غلاموں بھی کوئی مرضی ہوتی ہے، مالک جو کھلا دے وہی کھا لیتے ہیں۔ تو پوچھے پھر لباس کیسا پہننا پسند کرو گے، کیسا لباس دوں؟ تو پھر بولا کرنا گل غلاموں بھی کوئی مرضی ہوتی ہے، غلاموں کی بھی جیسا مالک لباس دے ویسا پہن لیتے ہیں۔ تو یہ بات سنی اس کو وہی چھوڑا اور اپنے حجرا میں جا کر سجدے میں گر گئے، کہنے لگے مالک غلام تو یہ ہے، ہم تو جھوٹے دعوے کرتے رہے کہ ہم تیرے بندے ہیں، ہم تیرا بندہ ہونے کے دعوے بھی کرتے رہے، پھر اپنا نام بنانے کی لالچ بھی رہے، ہم تیرا بندہ ہونے کے دعوے بھی کرتے رہے، پھر اپنی من پسند کھانے کی لالچ بھی رہی، ہم تیرا بندہ بننے کے دعوے بھی کرتے رہے، اور پھر اچھا لباس پہننے کی لالچ بھی رہی۔ غلام تو یہ ہے جس نے اپنے مالک کے سامنے اپنی ساری مرضیاں ہی مار رکھی ہیں، کاش کہ مجھے بھی تو ایسا ہی غلام بنا دے۔ تو حضرت محمد حسین بغدادی بہت بڑے محدث گزرے، بہت بڑے عالم دین تھے۔ تو آپ ایک گھر کے کام کاج کے لیے، اس دور میں ہوتا تھا ایسا، آج کل تو ایسا نہیں ہوتا، شاید کسی علاقوں میں آج بھی ایسا ہوتا ہو، یہاں ہمارے معاشرے میں علاقے میں تو ایسا نہیں ہوتا۔ تو آپ بازار گئے، بڑی محبت سے، توجہ سے سننے والی بات ہے، ہم کہاں کھڑے ہیں، وہ جس کو چنتا ہے پھر اخلاق بھی بدل دیتا ہے، عادات بھی بدل دیتا ہے، ضروری نہیں ہے اس کے لیے تیری لمبی لمبی داڑھی ہو پھر وہ چنتا ہے، اس کے لیے تیرے ماتھے پہ محراب کا ٹکا بنا ہو پھر وہ چنتا ہے، تیرا جبہ بڑا ہو پھر وہ چنتا ہے، تیری دستار بڑی ہو پھر وہ چنتا ہے، نہیں، تیری ذات بڑی ہو، یہ ذات پات کا تو نے اور میں نے ایسا فرق بنا دیا ہے، ارے ہم تو انسان تھے، انسان رہتے وہ زیادہ بہتر تھا، مگر ہم ایسے پڑے ان ذاتوں میں کہ ہم اپنی انسانیت کو ہی بھول گئے۔ تو حضرت محمد حسین بغدادی بازار گئے تو لونڈی خرید لائے، تب خریدا کرتے تھے وہ گھر میں ہی رہتی تھی، تو آپ چونکہ بہت بڑے عالم دین تھے تو لوگ آپ کی بڑی خدمت کیا کرتے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بڑا آسائش و آرام سے نوازا تھا، تو آپ اس کو جب اپنے کاشانہ پر لے کر آئے تو آپ نے سارے کمرے دکھانا شروع کیے، پہلا دکھایا اور میں تمہیں کمرے دکھاتا ہوں تو تم مجھے بتا دینا، جس کمرے میں تم نے ٹھہرنا ہو وہی کمرہ میں تمہیں دے دوں گا، ٹھیک ہے؟ پہلا دکھایا بڑا اچھا بنا ہوا، دیکھ کے کرنے لگی حضور اور کوئی، دوسرا دکھایا کرنے لگی اور کوئی، تیسرا دکھایا، سارے کمرے دکھایا، بالآخر ایک وہ کمرہ بچ گیا جس میں آپ اپنے گھر کا کوڑا کرکٹ رکھا کرتے تھے۔ تو لونڈی جب وہاں پہنچی نا تو آپ نے کہا بھائی اب یہی تو رہ گیا ہے اور کوئی نہیں کمرہ، تو اب بتاؤ تم نے کس کمرے میں رہنا ہے؟ تو وہ لونڈی کہنے لگی حضور یہ جس کمرے میں کوڑا پڑا ہے میں یہاں رہوں گی۔ تو آپ فرمانے لگے کہ بابا یہ تو کمرہ تو گندا ہے، تم یہاں کیسے رہو گی؟ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو بڑی معرفت والی بات اس بی بی نے کہی، کہنے لگی حضور کمرے تو گندے ہی ہوتے ہیں مگر رب کا ذکر جہاں ہو وہاں پاک ہو جاتے ہیں۔ کیا ہوا؟ من گندا نہیں ہونا چاہیے، ہم جہاں ہوں گے رب کا ذکر کریں گے وہی جگہ پاک ہو جائے گا۔ کہتے مجھے اس کی پہلی بات نے بڑا متاثر کیا،
ہم بھول گئے نا. میں نے کہا ہم دعوے بڑے بڑے کرتے تھے, کام کوئی نہیں ہے. عداوتیں بھی پالتے ہیں, بغض بھی پالتے ہیں, دین کے ساتھ وفاداری بھی نہیں کرتے, دین کا اخلاص بھی نہیں رکھتے, نماز بھی سوائے ٹکروں کے اس میں اخلاص, نیت, ارادہ جو کبھی ہونا چاہیے وہ شامل نہیں رکھتے. دا لگاتے ہیں, ہر کام میں دا لگا کے خوش ہوتے ہیں. تو وہ کہنے لگے میں پہلے بڑا متاثر ہوا. اچانک کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم تھا, ایک دن رات کو آپ کو رفع حاجت کے لیے اٹھنا تھا. تو آپ فرماتے ہیں کہ میں گزرا نا اس کے کمرے کے سامنے سے, تو وہ لونڈی جس کمرے میں رہتی تھی, آپ فرماتے ہیں میں گزرا تو اس کے پچھلا پہر رات کا, تو کہنے لگے سردیوں کی رات ہی پچھلا پہر, اور مجھے اس کے کمرے سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں. اور فرماتے ہیں وہ رو رہی تھی اور اپنے رب سے باتیں کرے جا رہی تھی, اور کہتے ہیں اتنی خشیت اور ایسا انداز تھا اس کا باتیں کرنے کا, اور اس انداز سے وہ رو رہی تھی کہ میری آنکھوں میں بھی بے اختیار آنسو نکلنا شروع ہو گئے. اب فرماتے ہیں میں نے بھی رونا شروع, میں باہر بیٹھ کر روتا رہا روتا رہا, کہتے دیر تک وہ اندر روتی رہی میں باہر روتا رہا, وہ تو مناجات کر رہی تھی تو رو رہی تھی, اب فرماتے میں اس کا رونا سن کر روتا رہا. لیکن کہتے پھر مناجات کرنے کا جب وقت آیا, دعا کرنے کا, آئے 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 ہمیں سمجھ ہی نہیں آئی نا. تو کہنے لگی وہ دعا کرتے ہوئے کہتی ربا تجھے جو مجھ سے محبت ہے تجھے اس محبت کا واسطہ. کہتے جب اس نے یہ بات کہی نا تو مجھے وہ اندر کا جو عالم تھا نا وہ جاگ گیا, مولوی جاگ گیا. کہتے میں نے دروازہ کھٹکھٹایا, دروازہ کھول دیا. میں نے کہا باقی تیری ساری باتیں ٹھیک, مگر یہ تو نے کیا کہا ہے کہ رب اے مالک جو تجھے مجھ سے محبت ہے اس محبت کا واسطہ, تیری کیا اوقات ہے کہ رب تجھ سے محبت کرے, میری تیری کیا اوقات کہ رب ہم سے محبت کرے. تجھے کہنا یہ چاہیے تھا کہ مالک جو مجھے تجھ سے محبت ہے اس محبت کا واسطہ, اور تو کہہ یہ رہی ہے مالک جو تجھے مجھ سے محبت ہے اس محبت کا واسطہ. تو بی بی نے ایک جملہ کہا, سارا جواب دے دیا. کہنے کہ حضور آپ نے جو کہا علم کی بنیاد پر وہ ٹھیک کہا, مگر میں بھی سچی ہوں, مجھے یہ بتائیے محبت ہے تو جگا رکھا ہے نا. محبت نہ ہوتی تو اب تک جگائے رکھتے. یہ جو جگا رکھا ہے رات کے پہر میں بھی اور مجھے بلا رکھا ہے, یہ محبت ہی تو ہے یار. جب ہم محبت کریں اور جس سے محبت کریں اس کا نام ہمارے اندر, حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالی, وقت آخر ہے تو آپ سر جھکائے ہوئے بیٹھے, آخری وقت سر جھکائے ہوئے بیٹھے, تو قریب ہی آپ کا ایک خدمت گزار بیٹھا تھا, علم والا بھی تھا, تو آپ کا دست دست پکڑ کرنا. تو کہنے لگا حضور پڑھیے, سمجھ گیا. کہنے لگا حضور پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو آپ نے سر اٹھایا تھے, فرمایا پڑھے تھے وہ جن نے کدے چھڑیا ہو. آپ نے فرمایا میں سینے سے سر لگا اور دیکھ میری زبان خاموش بھی ہو تو یہ دل ہمیشہ اس کے ذکر میں مصروف رہتا. ہم کب ایسا ذکر کریں گے, ہم کب ایسی صحبتوں میں بیٹھیں گے جہاں سے ہمیں اس ذکر کی لذت نصیب ہو. ہم نے وہ صحبتیں اختیار کر لیں, تبھی تو سلطان باہو علیہ رحمہ فرماتے ہیں ساری بات اللہ یجتبی الیہ من یشاء. آپ نے ساری بات اپنے اشعار میں سنا کہ رب کسی کو چنتا ہے تو جگا دے, پر کئیوں کا ساری رات کا جاگنا بھی نامنظور ہوتا ہے. تو ایک آپ فرماتے ہیں ایک جاگن ایک جاگ نہ جانا, ایک جاگن ایک جاگ نہ جانا, کئی جاگ کے بھی رہے ستے. ایک جاگن ایک جاگ نہ جانا, کئی جاگ کے بھی رہے ستے, کنہ نو رب ستیاں ملیا تے کئی جاگ دیا بھی رہے مٹھے. فرماتے ہیں کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو جاگے
کئی ایسے تھے جن کو جاگنے کی توفیق ہی نہ ہوئی. فرمایا لیکن فرق ایسا ہے کہ کچھ سو کر بھی پا گئے, کچھ جاگ کر بھی کچھ نہ پائے. میرے سیدی فرمانے لگے یوں کہہ لو کہ کچھ ایسے تھے جو جاگ کر بھی لٹ گئے اور کچھ ایسے تھے جو اس نیند لگا کر بھی لوٹ کر لے گئے. تبھی تو پھر بایزید کہتے ہیں, آئے آئے سید احمد الکبیر الرفاعی, اور میں بایزید وہ ہے اور خود گواہی دے رہے. فرمایا کیا؟ فرمایا بایزید نے کہا رأیت رب العزت فی المنام, ارے میں وہ ہوں جس نے خواب میں اپنا رب دیکھا ہے. میں وہ ہوں جس نے خواب میں اپنا رب دیکھا ہے. کئیاں روز ہوندے نے دیدار آپ دے, کئی ترستے نے سونے دے دیدار واسطے. جب تک ہمارے احوال نہیں بدلیں گے نا, انداز نہیں بدلیں گے. تو فرمایا تخلقوا باخلاق اللہ, رب پھر اپنے اخلاق کا رنگ چڑھا دیتا ہے, پھر یہ اپنی عادتیں نہیں رہتی, پھر اپنے انداز نہیں, اپنے اخلاق نہیں. پھر وہ بندہ ایسا ہوتا ہے کہ اس سے بات کرنے سے کوئی ڈرتا نہیں, کوئی یہ نہیں کہتا یار گل تو کر لیں گے, پتہ نہیں اگوں وڈن ہی پہنا پہ جائے کتنے. کوئی اپنی بات اگر اس کے ہاتھ لگ جائے تو کوئی گھبراتا نہیں, یار ہوں یہ ہاتھ گل لگ گئی ہے پتہ نہیں ہونے نے میری عزت نال کی کر لینا. ایسا نہیں چلے, میں بار بار کہتا ہوں کسی کے معاملے میں کس دخل اندازی کرتے ہو؟ ہم چھپایا کرو, چھپایا اپنی آنکھوں سے دیکھ. ہم تو ایسے ہیں دیکھتے بھی نہیں, کسی بات کی تصدیق بھی نہیں ہوتی اور جہاں کو بتاتے رہتے. تو سنیا ہی کہ انجو ہے ایسا, اچھا تو سنیا ہی. بندہ پوچھے تم نے دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا نہیں, کی کیتا؟ میں سنیا ہے. ایسا نہ کرو, ایسا نہ کرو, تمہارے ہر ہر لفظ کا حساب تم سے لیا جائے گا, تمہارے ہر ہر حرف کا حساب تم سے لیا جائے گا. لوگوں جتنی سوکھی ہم نے قبر کی رات سمجھ لی ہے اتنی سوکھی ہے نہیں ہے, جتنا مذاق ہم نے بنا لیا ہے اتنا مذاق ہے نہیں. ہم بڑے سست ہو گئے, بڑے سست. قرآن تو بار بار کہہ رہے الحاکم التکاثر حتا زرتم المقابر, بھاگو نا, مال کے پیچھے بھاگ رہے ہو. فرمایا تم بھاگتے رہو گے بلاخر کہ یہی مال تجھے قبروں تک پہنچا دے گا, مگر مال باہر رہ جائے گا تم اندر چلے جاؤ. یہاں وہ آتے ہیں گرمیوں کا موسم ہوتا ہے, یہاں بڑے اے سی ہم نے ٹکا کے لگائے ہوئے ہیں, پھر بھی کئی لوگ کہتے ہیں گرمی ہے, گرمی پکھے نے چلا لی ہے نال. میں کہتا ہوں یہاں ٹنوں ٹن اے سی لگا کے بھی تجھے گرمی محسوس ہوتی ہے, کبھی تصور کیا ہے وہ جو اتنی سی قبر ہوگی جس میں تجھے لٹا دیا جائے گا, کوئی وہاں پر پنکھی بھی نہیں ہوگی, کوئی پنکھا ہاتھ والا بھی نہیں. وہاں اگر ٹھنڈک ہوگی تو تیرے اعمال اور کردار کی صفائی جو ہوگی وہ تیری قبر میں ٹھنڈک کرے گی. اگر ہمارا حال یہ ہوگا اور میں تخلقوا باخلاق اللہ. اب یہاں پر ایک بڑی خوبصورت اور لطیف بات مگر سمجھنے والی آپ کے گوش گزار کو, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ سے پوچھا نا آپ بتائیے اخلاق حضور کے اخلاق کیا ہیں, حضور کے اخلاق کیا ہے؟ تو آپ ارشاد فرمایا اما تقرا القرآن, تو نے قرآن نہیں پڑھا حضور؟ پڑھا ہے. فرمایا کان خلقہ, ارے قرآن سارا میری حضور کا اخلاق ہی تو ہے. یہاں تک آپ نے حدیث پہلے بھی سنی ہوگی, آؤ اس کی ایک لطیف بات آپ کو سناتا ہوں, جو نقطہ ہے جو حضرت جو قبلہ نقطہ بیان فرماتے ہیں وہ یہ ہے. فرمایا اب فرمایا سارا قرآن, میں نے کہا نا سارا قرآن تیرا رنگے بیان لگتا ہے, ارے اسی کا قاری ہوں جو تیری زبان لگتا ہے. ناصر سوئے افلاق اٹھتی ہے جب نظر, یہ چاند مجھ کو تیری ایڑی کا نشان لگتا ہے. یہ کیا ہے اب مجھے آپ ہی بتائیے, یہ قرآن سارا قرآن کیا ہے؟ کلام خدا ہے, کلام بولیے کلام. بڑی میں نے کہا توجہ سے سننے والی بات, اور کلام جو ہے وہ کسی ذات کی صفات ہوتی, جب تک بندہ بولے نا
تب تک پتہ نہیں چلتا کہ اس کی عادات کیسی ہے، اس کے اندر کیا پلتا ہے۔ ہر بندے کو لوگ معتبر سمجھنا شروع کر دیتے، مایا نے کپڑے پائے ہوئے، چٹا سوٹ پایا ہوئے، بڑی کلف شروع، لوگوں نے بڑا معتبر آ رہا، مگر جب زبان کھلے تو پھر پتا چلتا ہے، ہوئے ہوئے جسے سونا سمجھتے رہے یہ تو کوئلہ نکل آیا ہے۔ تو زبان، کلام جو ہے وہ صفات کا مظہر ہوتا ہے، کلام اصل میں صفات ہوتی ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کلام کیا ہوتی ہیں بولیے نا، کلام صاحب کلام کی صفات ہوتی ہے۔ اب توجہ رکھیں گے تو بات سمجھ میں آئے گی، کلام صاحب کلام کی بولیے کیا، بولیے نا کیا، صفات ہوتی ہیں۔ کلام جو ہوتا ہے، جو بندہ بولتا ہے، وہ صاحب کلام کی صفات ہوتی ہیں، اور سارا قرآن جو ہے وہ کس کا کلام ہے؟ اللہ کا۔ تو پتا چلا اس میں اللہ کی صفات ہیں، قرآن کہتا ہے کہ یہ کلام اللہ کا ہے، ہمیں پتا چلا کلام تو ساری صفات ہوتی ہیں۔ ادھر عائشہ صدیقہ بول اٹھی، ارے سارا قرآن حضور کا ہلاک بنا ہے، تو پتا چلا جب یہی کلام ادھر ہوتا ہے تو خدا کی صفات ہوتی ہیں، جب یہ کلام ادھر ہوتا ہے تو محمد کا ہلاک بن جاتا ہے۔ اللہ تو خدا نے اپنی صفات کو، آئے ہائے ہائے خدا، اب آپ بھی سوچئے کیسا رنگ چڑھایا ہوگا محمد کی ذات پر، خدا نے کتنے رنگ چڑھائے ہوں گے، اور بار بار چڑھائے ہوں گے، بار بار چڑھائے ہوں گے، تبھی تو کبھی کہتا ہے ورفعنا لک ذکرک، کبھی کہتا ہے یا ایھا المزمل، کبھی کہتا ہے یا ایھا المدثر، کبھی والضحا، کبھی واللیل اذا سجا، کبھی وللآخرۃ خیر لک من الاولی۔ ارے ہر جگہ پر محبوب کی تعریفیں کرتا خدا، سارا قرآن بھرا ہے، سارا قرآن میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت سے بھر دیا ہے، اس لیے کہ کلام جو تھا وہ صفات تھی، اور صفات بھی خدا کی تھی۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ سے پوچھا، آپ بتائیے حضور کا اخلاق کیسا ہے؟ تو آپ نے فرمایا سارا قرآن میری سرکار کا اخلاق ہے۔ تو پتا چلا جو خدا کی صفات تھی وہی محمد کا اخلاق بن گیا۔ اللہ تو پھر خدا خود ہی بول اٹھا ہے نا، سنا نہیں ہے قرآن کہتا ہے انک لعلی خلق عظیم۔ اللہ محبوب تجھے خلق عظیم دے، یار آپ نے غور نہیں کیا اس بات پر، رب کہہ رہا ہے محبوب تجھے خلق عظیم دے دیا، عظیم خلق دے دیا۔ مجھے آپ ہی بتا، بندہ بندے کی تعریف کرے نا، ایک جیسا ایک جیسے کی تعریف کرے تو سمجھ میں آتی ہے، کوئی چھوٹا چھوٹے کی تعریف کر دے تو سمجھ میں آتی ہے، جو تخلیق کرنے والا ہے وہی کہے محبوب خلق عظیم تو تیرے پاس ہے، سارے کا سارا اعلیٰ خلق ہم نے تجھے عطا کر، تبھی کہتا ہے تخلقو بی اخلاق اللہ۔ اور میں اگر کسی کا دل چاہے فتوا لگانے کو وہ لگا سکتا ہے، بھائی ہم حاضر ہیں، مگر بات محبت کی ہے۔ میں اگر کہوں نا رب یہ جو بار بار کہہ رہا ہے تخلقو بی اخلاق اللہ، تخلقو بی اخلاق اللہ، تخلقو بی اخلاق اللہ، اس کا مطلب یہ ہے خدا نے، اور پھر یہاں کہہ بھی دیا انک لعلی خلق عظیم، فرمایا محبوبہ ہم نے جس کو پسند کرتے ہیں اسے اپنے اخلاق کا رنگ چڑھا دیتے ہیں، اور تجھے رنگ چڑھایا نہیں، سارا رنگ ہی تجھے عطا کر دیا ہے، انک لعلی خلق عظیم، سارا رنگ ہی تجھے عطا کر دیا ہے۔ تو پھر میں کیوں نہ کہوں زمانے میں جتنی خوش اخلاقی ہے وہ محمد کے جوڑوں کا سرکار، اگر تجھے کوئی بھی، تبھی تو سرکار کا جو دیوانہ ہوگا، سرکار کا سچا دیوانہ جو ہوگا، عاشق جو ہوگا، دیکھو گے وہ کبھی بد اخلاق نہیں رہے گا، کبھی بد اخلاق نہیں رہے گا۔ مجھے آج بھی وہ بات یاد آتی ہے، حضور سید منیر ملت رحمت اللہ تعالی علیہ کے متعلق کسی شخص نے مجھے کہا، کسی شخص نے، آج بھی وہ شخص زندہ ہے، اس نے مجھے کہا حضور کی حیات کی بات، اس نے کہا کہ میں، مجھے نہیں پتا تھا شاہ صاحب، کہنا کہ میں ایک دن حضرت کی خدمت میں جمعہ کے لیے حاضر ہوا اور میں نے آپ کا اخلاق دیکھا، اور کہنے لگا میں نے سنا، اور میں نے جب دیکھا نا ان کے اخلاق کو تو میں نے سوچا
رسول کے اخلاق کا یہ عالم ہے تو خود رسول کے اخلاق کا کیا عالم ہے؟ میں سمجھ گیا، میں سمجھ گیا کہ آل رسول کے اخلاق کا یہ عالم ہے تو خود رسول کے اخلاق کا کیا عالم ہوگا. بس اسی دن پھر میں نے اپنا سر آپ کے قدموں پہ رکھ دیا. تو اچھے اخلاق یہ دیوانہ مصطفیٰ کی پہچان ہوتی. لوگوں آؤ آج بھی اپنے اخلاق کو بہتر کرو. اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہ دو، کسی کو تکلیف نہ دو، اپنے ہاتھوں سے کسی کیا کر لو گے؟ مال جمع کر کے بھی کیا کر لو گے؟ کہاں تک کیا کر لو گے؟ بڑا تم نے کوٹھی بھی بنا لی، بنگلہ بھی بنا لیا، اب کیا کر لو گے؟ کیا کر لو گے؟ میں یہاں ایک ہی بات سنا کر گفتگو ختم کرتا ہوں. مولا روم علیہ رحمہ پھر ارشاد فرماتے ہیں، ایک دور ایسا تھا کہ جب کپڑا بڑا مہنگا تھا، ہاتھ سے بنتا تھا، ہاتھ سے بنتا تھا، تو کہتے ہیں وہ کپڑا بڑا مہنگا تھا. تو ایک شخص کا دل چاہا کہ میں بڑی دستار باندھوں. مطلب میرے سر سے کئیوں کی خواہش ہوتی، میرے سر تو بڑی ساری پاگ ہونی چاہیے، نکی پاگ نہ لوگ نہیں بنتا. تو بندے کی اوقات ہو نہ ہو تھان پورا باندھ لیتے ہیں. تو صرف بڑی دستاروں سے روگ نہیں بنتا جب تک دل اس کی رضا کے ساتھ چلنے والا نہ ہو. تو اس نے وہ کپڑا بڑا مہنگا تھا، اس نے کیا کیا، اتنا مہنگا کپڑا لینا تو ممکن نہیں ہے. تو اس نے کیا کیا، میں وہ تھوڑا سا کپڑا لیا تو اس کا وہ بنا کے نا اس کا وہ چکر، تو کہتے ہیں اس نے باقی توڑی بھر لی. کیا بھر لیا؟ توڑی بھر لیا. اب بڑی دستار ہو، کہتے ہیں اس نے سر پہ رکھ لی. بازار نکلا نا تو ایک چور کی نظر پڑ گئی اس میں. آج کل بھی ہم دستاریں بڑی بڑی دیکھ کرنا تو پیچھے بھاگ پڑتے ہیں، پتہ نہیں دے بچکی کو جو بے گا. مگر اندر سے نکلتا کیا ہے؟ توڑی. تو آپ کہتے ہیں کہ وہ چور کی نظر پڑ گئی، چور پیچھے بھاگا. مولا روح فرما رہا ہے کہتے ہیں چور پیچھے بھاگا نا، تو اب وہ موقع کی تاک میں رہا. جب موقع ملا اس نے فوراً دستار اس کی کھینچ کر لے کر بھاگ گیا. تو کہتے ہیں جا کر جنگل میں، جا کر بڑی دور جا کر، کپڑا تھا بڑا میں، بڑی دور جا کر اس نے کہا کہ تسلی سے دیکھتا ہوں، دیکھا کہ سینا کے نگو نما ہو گئے ہوں کہ نگو کہتے ہیں اب یہ تو تھان مل گیا ہے پورا، اب تو دو چار مہینے آرام سے گزرے. کہتے جا کر اس نے بل کھولا، ابھی ایک ہی کھولا تھا تو اندر سے توڑی نکل آئی، تو سر پکڑ کر بیٹھ گیا. اوئے ہوئے، اتنے واسطے اتنی مشقت کی تھی ہے، اتنے واسطے. آپ نے جو آگے جملہ کہا وہ سننے والا ہے. آپ نے کہا انسان ہے جوان، تیرے ساتھ بھی ایسا ہی نہ ہو، تو سمجھے میں نے بڑی پنڈ اٹھا رکھی ہے. حضرت ابو بکر شبلی، ہم تو حق کھا کر بھی ہم یہ کہتے رہتے نہیں میں بڑا پاک ہوں، میں بڑا صاف ہوں. ارے خدا اس کو بخشے گا نہیں جو کسی کا حق کھاتا ہے، خدا اس کو بخشے گا نہیں جو ایک روپیہ بھی حرام کا اپنے اندر کرتا ہے. جان لو آج حق کھا لو گے بھائیوں کے، بہنوں کے، فلاں کے، جھوٹ مار لو گے. یہ حضرت ابو بکر شبلی سودا لے کر آئے تو گانٹ باندھی تھی، تو گھر لا کر اپنے اہل خانہ کے سامنے وہ بچکڑی رکھ دی. کہنے لگے کھول لو سودا کر لو. انہوں نے جی کھولے سودا پڑھ لگا میں ٹھہر تھا، بچکڑی پھر بننی تھی پیچھے رکھ کے ٹول پہ. گھر والے پوچھا کی گل ہے، کچھ رہ گئی تو انجی لے آؤ. کہتے ہیں رہ نہیں گئی. آئے آئے آئے. کہتے ہیں میں نے جب یہ گانٹ کھولی تو میں نے دیکھا اس کے اندر ایک چیونٹی پھر رہی تھی، اور وہ اس دکان کی چیونٹی تھی. دکاندار کو میں بتا کر وہ چیونٹی نہیں لے کر آیا. تو کہتے ہیں میں نے سوچا یہ اس کا گھر تو وہاں ہے اور میں اس کو یہاں لے آیا ہوں، لہذا سودا بعد میں کھولیں گے، پہلے چیونٹی کو اس کے گھر تو چھوڑا ہوں. ایسے ہمارے اصلاح، ایسے ہمارے. اور ہم کیا کرتے ہیں ایسے آنے دکاندار کا تھوڑا جا دھیان ادھر نہ ہوئے نا، اے بھی انج کر کے ذرا سودے دے بھی سوڑ میں. ارے نانا تو رکھ، اب رکھ رکھ، دکاندار نے نہیں دیکھا کوئی گل نہیں، وہ دی چوڑی چرا بھور پا دے گا، مگر جو تو نے کیا ہے اس کا جواب وہ مالک تجھے لے گا. اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ، نیک اور صالح اعمال کرو، اپنے اعمال اخلاق کو بہتر کرو. دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عمل کی توفیق عطا فرمائے. دونوں عالم میں تجھے مقصود کر آرام ہے تو دامن ان کا تھام لو جن کا محمد نام ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.